नहीं है, मोमिन की जिद काफिर है।
مسلم بذبح. بقرآن أفنجعل المسلمين كالمجرمين، کیا ہم مسلم اور مجرم کو ایک کر دیں؟ مطلب یہ ہے کہ اگر اسلام ہے اور اگر اسلام نام ہے انقیاد کا، الف نون فا یہ الف تا، اگر اسلام نام ہے انسان کے بے اختیار سر تسلیم کو جھکا دینے کا، اگر اسلام نام ہے مکمل تسلیم کا، تو پھر اس دائرہ اسلام میں امکان جرم نہیں، اس لیے کہ جرم کی تخلیق و تولید ہوتی ہے جبکہ تسلیم ہٹ جائے. جہاں تسلیم نہیں وہاں جرم، یہ ایک مستقل مسئلہ ہے، اس کے لیے نہیں. جہاں تسلیم نہیں ہے وہاں جرم ممکن ہے، کہ بہت سی چیز ہے، بہت سی چیز ہے، کفر و ایمان میں کامن ہے. جیسے کسی بتخانے میں پتھر ہو، جیسے خانہ کعبہ میں حجر اسود ہو، مگر تسلیم کی منزل یہ ہے کہ وہاں سے روح گردانی ہو اور یہاں بے اختیار اس کے سامنے سر اس کو کم کیا جائے. یہ نہیں کہ یہ بھی تو وہی ہے، یہیں سے جرم کی ابتدا ہوتی. میں پوری طرح سے سمجھا نہ سکا، اس لیے کہ میں اپنے موضوع سے ہٹ جاتا ہوں. مسلم مجرم نہیں، مسلم کی ضد مجرم، تقوی کی ضد فجور. نجعل المتقین کالفجار، کہ ہم متقی کو فاجر کا مقام دیں گے؟ تو متقی کی ضد فاجر، مسلم کی ضد مجرم، ایمان کی ضد کفر، دین کی ضد. بتائیے، دین کو اگر سمجھنا ہے تو دین کی ضد بتائیے. اب تو نور باللہ ظن الجاہلیہ، دین کی ضد جاہلیت، دین کی ضد جاہلیت. پھر سمجھنے کی کوشش کیجیے، دین قرار انقیاد ہے، سر جھکا، جاہلیت نہیں. یہ میں سمجھتا ہوں، یہ میں سوچتا ہوں، یہ میری مرضی ہے، یہ میرا منشا ہے، یہیں سے جاہلیت شروع ہوتی ہے. ہم لناؤ من الامر من شیء، یا آپ کے امر شریعت میں ہمارا دخل نہیں ہے. جہاں یہ دخل تصور میں آیا، جاہلیت پیدا ہوئی، جہاں جاہلیت پیدا ہوئی دین ختم. اسلام کی ضد مسلم کی ضد ہو جو ہے، مستقبل کی ضد باز ہے، ایمان کی ضد کو اگر ضدوں سے پہچان سکتے ہیں تو پھر دین سے پہچاننے میں مدد ملے گی. کہ ظاہریت لائے، کہ صدر توجہ کے ساتھ آپ مجھے سن رہے ہیں، میں اپنے آپ کو اظہار تشکر کے لیے بھی آمادہ نہیں پاتا ہوں، اس لیے کہ میں آپ کے ساتھ ساتھ سوچنے کے لیے اور آگے بڑھنے کے لیے بے چین ہوں. دین کی جب جاہلیت ہے، اس مقام پر تقریر کے اس حصے کو روک دیجیے، پھر واپس آئیے. اول الدین معرفت، دین کی ابتدا اس کی معرفت، آغاز دین معرفت ہے، آغاز دین معرفت حق. نہیں ہے دین مگر معرفت رب کا نام، کہ پہچانو گے تو سر جھکاؤ،
اول الدین معرفت ہو. اب جب اس کی بارگاہ میں پہنچے کہ مالک تجھے پہچاننے کے لیے چاہو تو سورہ مومنین میں ارشاد ہوا افلم یعرفوا رسولہم ام لہم منکرون. کیا ہوا ان کو رسول کی معرفت حاصل نہیں کہ رسول کا انکار کر رہے ہیں. ہم گئے تھے معرفت حق کے لیے, حق نے راستہ دکھلایا معرفت رسول کا. ہم لم یعرفوا رسولہم فہم لہ منکرون, کہ انہوں نے اپنے رسول کی معرفت حاصل نہیں کی تو اس کا انکار کر رہے. انجاؤں میں لم جاتے آواہم الاولین, کیا رسول کوئی ایسی نئی چیز لے کر آیا ہے, کوئی ایسی بات جو ان کے باپ دادا تک نہ پہنچی ہو. بل جاؤں حق کے, نبی تو حق کو لے کر آیا, وہ اکثر ہم للحق کے کارے ہوں اور ان کی اکثریت حق سے قرار کرتی ہے. اول الدین معرفت, دین کی ابتدا معرفت حق. معرفت حق کے لیے چلے, آواز آئی ام لم یعرفوا رسولہ, کہ اپنے رسول کو نہیں پہچانو. جب رسول کی بارگاہ میں آئے اور کہا آپ کو ہر دور میں کیسے پہچانے, آواز دی من لم یعرف امام زمان ہی ماتا نیجا بن جاہل. اس کے معنی یہ کہ مرکل معرفت سے دوری, نمائندے مرضی حق سے دوری, وہ قوت عاملہ, وہ ایگزیکیوٹو پاور کہ جو اللہ کے حکم سے کاروبار عالم کو سنبھالے, اس سے روگردانی انقیاد نہیں ہے. ان جہاں انقیاد و تسلیم نہیں ہے وہاں جاہلیت ہے. اور اس منزل پر ایک اور جملہ مختصر سا, کیونکہ ہماری منزل آج بہت آگے ہے. ارشاد فرمایا من لم یعرف, جو نہ پہچانے. اس سلسلے میں ایک حوالہ دے دوں, ایسے تو مختلف کتابوں میں یہ حدیث موجود ہے, صحیح مسلم بھی, حلیت الاولیاء بھی, مسند امام احمد بن حنبل بھی, مگر سب سے زیادہ اہم تذکرے کے ساتھ اس حدیث کو نقل کیا ہے ابن قتیبہ طیوری نے اپنی کتاب الامامت والسیاسہ میں, اور حدیث کو نقل کیا ہے حضرت عبداللہ ابن عمر سے, اور یہ کہا ہے کہ وہ عبد الملک ابن مروان کے ہاتھ پہ بیعت کرنا چاہتے تھے نصف شب کے وقت, جبکہ حجاج مدینے آیا اور حجاج ابن یوسف کے پاس نصف شب کے وقت یہ گئے اور کہا کہ میں بیعت کے لیے آیا ہوں, کہا رات اتنی ہو چکی تم اب کیوں آئے, کہا اگر صبح تک مر جاؤں تو. اور یہ کہتے ہیں یہ حدیث پڑھی کہ جو مر جا آئے اور زمانے کے امام کو نہ پہچانے تو جاہلیت کی موت مرتا. یہ اس واقعے کو الامامت والسیاسہ میں ابن قتیبہ طیوری نے نقل کیا. اس کی توجیحات اور تفصیلات اور بھی ہیں, متقاضی نہیں ہے اس لیے آگے بڑھ رہا ہوں. تو یہ تو ایک حوالہ تھا کہ پیغمبر نے یہ فرمایا من مات وہ لم یعرف امام الزمانے, جو مر جائے اور زمانے کے امام کو نہ پہچانے وہ جاہلیت کی موت مرتا ہے. حدیث یوں نہیں ہے کہ من مات وہ لم یوتے, جو مر جائے اور زمانے کے امام کی اطاعت نہ کرے وہ جاہلیت کی موت مرتا ہے, یہ حدیث نہیں ہے. حدیث یہ ہے جو نہ پہچانے. دیکھیے اطاعت کی منزل اور آگے ہے,
اطاعت کی منزل پر جا کر یا کفر ہے یا ایمان، مارے پت کی منزل وہ ہے اگر نہ ہو مارے پت تو جاہلیت ہے، اور جاہلیت دین نہیں ہے، دین نہیں ہے۔ میں نے نشتر پاک کی کسی تقریر میں مستدرک حاکم کا حوالہ دیتے ہوئے یہ عرض کیا تھا، اور کنز المال کا بھی میں نے حوالہ دیا تھا، کہ پیغمبر اسلام نے مرنے سے کچھ دنوں پہلے قسم کھا کے یہ کہا تھا، واللہ ان ما اخاف علیکم ان یشرکوا، خدا کی قسم مجھے میرے مرنے کے بعد یہ ڈر نہیں رہے گا کہ تم مشرک ہو گئے، نہیں، ولیکن اخاف ان تنافسوا فیہا، لیکن میں ڈرتا ہوں کہ تم دین میں دخل دینے لگو گے، دین میں اپنی رائے کو دخل دو گے، اپنی مرضی کو دخل دو گے، یہیں سے جاہلیت شروع ہوگی، اور جاہلیت دین نہیں ہے، جاہلیت دین نہیں ہے۔ کیا خیال ہے آپ کا، اس منزل پر پہنچ کر اگر ہم ایک مرتبہ آپ کو اپنی فکر سے مسلسل کرتے ہوئے یہ یاد دلائیں کہ دنیا میں دائرہ اسلام کی حد تک جتنے مفکر آئے، ان کی واضح اور واضح اور کوشش یہی رہی کہ ان کا ہاتھ دامان عصمت و طہارت سے قریب تر رہے، سارے بڑے بڑے مفکر جتنے، اور اگر کبھی کسی موقع پر ان کو ایسا محسوس ہوا کہ ہم نے کوتاہی کی ہے تو انہوں نے کوشش کی ہے کہ اپنی زندگی ہی میں کوئی ایسا بدل ڈھونڈے کہ جہاں وہ یہ سمجھے کہ ہم نے مواخذہ ادا کیا۔ یہ جملے مبہم تھے اور اس ابہام میں بہت سی تفصیل پوچھی جا رہی ہے، وہ محی الدین عربی ہو یا مولانا ہو، وہ فرید الدین عطار ہو یا آپ کا اردو کا وہ مشہور شاعر جس کو دنیا میر تقی میر کے نام سے یاد کرتی ہے، وہ ابن رشد ہو یا ابو علی سینا، وہ فلسفے کی منزل میں ہو یا کسی اور علم کے اختتام پر اس نے اپنی بلندی کا علم بلند کیا ہو، سب کی کوشش یہی رہی ہے کہ اپنے تعلق کو واضح کیا جائے اس گھرانے سے کہ جس گھرانے سے نسبت پیدا کرنے میں خود ایک بزرگی ہے، خود ایک بزرگی ہے، اور اسی مقام جہاں قیمت دیانت پر گفتگو وہاں کسی زبان کا ادب، دین سے اپنے آپ کو الگ نہیں کر سکتا، یہ عجیب حقیقت ہے، کسی زبان کا ادب دین سے اپنے آپ کو الگ نہیں کر سکتا، اور اگر کسی نے دین سے الگ ہونے کی کوشش کی اور صرف ادب کو پیش کرنا چاہا تو وہ ادب مکمل نہ ہو سکا، تو عجیب حقیقت یہ ہے کہ دین دنیا کے ہر گوشے پر اس طرح سے محیط ہوتا ہے، من الماد الى الداد، کہ اس میں ادب بھی ہے، اس میں انسان کی فکر بھی ہے،
उसमें इंसान के इजहार मुद्दा के मुख्तलिफ तरीके भी पिन्हा है और उसका पैगाम भी है और वह दीन के साथ साथ दीन से अलग नहीं हो सकता है। यह फलसफा नहीं है, यह हकीकत है कि जहां इस्लाम के ऊपर कई ये चाहते रहे, ये कोशिश करते रहे कि हम किसी वक्त भी अपने आप को मरकज दीन से अलग नहीं रखेंगे। नज्म हो, नसर हो, गजल हो, मसनवी हो, कता हो, रुबाई हो, सबकी एक कोशिश रही। और फिर उर्दू को तो इस बात पे नाज है, उर्दू अदब को, कि उसने सबको अपने में समो लेने की कोशिश की। यही वजह है कि इस्लाम तस्लीम की गुफ्तगू करते हुए और गजल के दौरान में मीर तकी मीर को यह कहना पड़ा कि देर शमशीर सितम मीर तड़पना कैसा, सर भी तस्लीम मोहब्बत में हिलाया न गया, सर भी तस्लीम मोहब्बत में हिलाया न गया। मीर तकी मीर के बाद हमारे मन पत्न जो शेर व सुगंध पैगाम देना चाहते थे उन्होंने इस तरीके को अपनाने की कोशिश की और अच्छा मालूम हुआ। गजल नाम है महबूब से गुफ्तगू का, लफ्ज़ को जरा सा बदलते हुए, गजल नाम है महबूब से गुफ्तगू का, मगर हैरत यह है कि गजल के दौरान में एक मरतबा गुफ्तगू का अदब बदल जाए, एक मरतबा गुफ्तगू का अदब बदल जाए और फिर उसके साथ गालिब जिनकी 100 साल यादगार आप मना रहे हैं बेख्तियार गजल के दौरान में ये शेर कहें। मैं शेर पढ़ने की इज्जत हासिल करता हूं मगर एक मुख्तसर सी तमहीद के साथ। इकबाल मरहूम ने अपने एक मजमूए का नाम रखा जावेदनामा। उसकी खसूसियत यह है कि उन्होंने कुछ अरवाह को जमा किया जावेदनामे में और कहा यह हल्लाज की रूह है, ये गालिब की रूह है, ये मौलाना रूम है, ये ताहिरा कुर्रतुल ऐन है और इसी तरह से मुख्तलिफ दौर के मुख्तलिफ बड़े मुफक्किरीन को उन्होंने एक जगह जमा किया। कोशिश ये की कि मौलाना रूम के कलाम से मुंतखब करके एक दो शेर डॉक्टर बाद लिखे और उन्हीं अशार को रूमी की रूह का सुना। एक अजीब गरीब फिक्र है, मैं अपने मकसद से दूर नहीं हूं मगर मैं फिर तमहीद जा रहा हूं। जैसे जहां रूमी का जिक्र आया उन्होंने कहा कि मैं रूमी को यह शेर सुनाऊंगा, रूमी की रूह को यह शेर सुनाऊंगा। जी हम ने सुस्त अनासर दिलम गिरे, उस कमजोर साथियों से और उनके साथ चलने से अब मैं तंग आ गया हूं। शेर खुदा हूं रुस्त में दस्ताना मार दू, मुझे शेर खुदा की तमन्ना है कि वो साथ हो। रूमी को रूमी का शेर इकबाल ने सुनाया और उसके बाद जब गालिब की मंजिल आई तो गालिब के पूरे कलाम में शेर इकबाल ने यह शेर सुना। जो हई दरीन मनो तू जमा अजब नबूवत, तू और मैं दोनों हैदरी हैं। इकबाल ने पूरे गालिब के दीवान से इस शेर को चुना है। जे हैदरीम मनो तू जमा अजब नबूवत गराताप सुय खावरान गर्दान, तू और मैं दोनों हैदरी हैं। ताज्जुब की बात नहीं है अगर तू या मैं आफ्ताब को फिर मगरिब से मस्जिद की तरफ पलटा दे। यह दुनिया तो उनके मौजूदे में शक कर रही है,
नहीं दिया। ऐसा नहीं वालिम ने कहा कि तू और मैं दोनों हैदरी हैं। हैदरी मनो तू जमा अजब नबूवत कोई ताजुब का मकाम नहीं है। गाफ्ताब सूर्य खबरा दे गर्दानी अगर मगरिब से हम आफ्ताब को मशरक की तरफ पलटा दें। इकबाल ने इस शान को लेके फिर गालिब की रूह पार किया। क्या मकसद था मुझे नहीं मालूम मगर ऐसा मालूम होता है कि अगर वाकई आफ्ताब महसूस मगरिब से मशरक की तरफ नहीं लाया जा सका तो इकबाल ने फिक्र मगरिब को तो मशरक तक पहुंचा दिया। और ये कौमों की बुलंदी की दलील है। कौमों की बुलंदी की दलील है तो बहुत फिक्र मशरक जिस फलसफे में वो अपने आप को मुस्तगरक किए हुए थे उस फलसफे का अंजाम यह था कि इकबाल को यह कहना पड़ा दूसरा नाम इसी दीन का है फकर हुयूर। दूसरा नाम इसी दीन का है फकर हुयूर। वो कहते हैं कि दीन नहीं है मगर हुयूर फकर साहेब गैरत फकर। मैं उस फकर की तारीफ खुद इकबाल ही से पूछूंगा खुद इकबाल ही से पूछूंगा मगर अब उसके कि हम और ज्यादा तफसीलात में जाएं अगर आपका दिल आपको बेचैन करे तो मैं फौरन सुना देता हूं कि इकबाल के पास फख्र की क्या तारीफ। इकबाल के पास फख्र की तारीफ यह है कि फख्र खैबर की फख्र खैबर की पानाने शरीर फख्र की तारी जौ की रोटी और खैबर फख्र खैबर की पानाने शरीर दस्ते सिद्रा के ऊ सुल्तानो मीर। न वो बादशाह है न कि किसी मकाम का मालिक है मगर जब पान के खेचता है तो सल्तनतें भी आ जाती हैं शाहियां भी आ जाती हैं। जो कि रोटी खाता है और अल्लाह खैबर की बुनियादों को खा देता है ये है मकाम फख्र। देखिए हम किस मंजिल को पहुंचे। दूसरा नाम इसी दीन का है फख्र हुयूर। इकबाल तारीफ करते हैं कि दीन नहीं है मगर फख्र हुयूर। फख्र हुयूर यानी बज़ाहिर हर वजाहत से महरूम रहना और बबातिन इंकियाद इलाही की मंजिल में इस तरह से आगे बढ़ते चले जाए कि जहां खुद इकबाल को यह कहना पड़े सोहबत तीर रूम से मुझके हुआ यह राज पाश लाख हकीम सर बच्चे एक कलीम सर बकब। सोहबत तीर रूम से मुझसे हुआ यह राज पाश लाख हकीम सर बचे। हकीम यानी फिलोसोफर फलसफी लाख हकीम सर बचे एक कलीम सर बकब खियोला कर सका मुझे जलवा दानिश फरंग सुरम है मेरी आता खास मदीनो नजर। उनको बे अख्तियार यह कहना पड़ा खीरा न कर सकाओ मुझे जलवा दाओ निशे फरंग सुरमा है मेरी आपका खाक मदीना ओ नजर। मदीना मस्कन मोमिन मदीना साहेब ईमान का घर मदीना इस्लाम की हद आखिर मदीना फिक्र इंसान का इर्तका
مدینہ خیر کمال بشار، مدینہ پیغمبر نے فرمایا خبردار اہل مدینہ کو نہ ستاؤ ورنہ میری لعنت میں مبتلا ہو جاؤ گے. مدینہ پیغمبر کی تمناؤں کا مرکز، اس لیے ظاہر ہے کہ مدینہ ہمارے سراپوں کا، مگر کافی تھا کہ کوئی اور گفتگو ہوتی. اقبال نے خاک مدینہ کے ساتھ نجف کا ذکر کیا. مدینہ میں اکیلا رسول نہیں، نجف میں ملاوٹ نہیں. ایمان نہیں، وہاں یہ نہیں کہ اس کا کچھ اور مطلب بھی ہوگا، میں نے ملاوٹ کر لی. نجف میں ملاوٹ نہیں ہے، یہ شاعر جس کا آج سارے پاکستان میں یوم منایا جا رہا ہے، وہ ظاہر ہے کہ ہماری تقریروں میں اور پھر آج کی تقریر میں ہم سے تو نظر انداز نہیں کیا جا سکے گا. اور اس طرح سے ہم بھی اپنے فریضے کو اس پلیٹ فارم سے ادا کر رہے ہیں. سرما ہے میری آنکھ کا خاتم مدینوں نجف، تو نجف کی وضاحت کے بعد اگر اب بھی صاحبان عقل نہ سمجھ سکے اقبال کو تو حیرت ہوگی، اور اگر اب بھی نہ سمجھ سکے تو آپ سمجھو، آپ سمجھو نجف میرا مدینہ ہے، مدینہ ہے میرا کعبہ. میں بندہ اور کا ہوں، امت شاہ ولایت ہوں. آپ نے دیکھا، یعنی اس مقام کا نام لے گا کہ جو کوئی بڑا صوبہ نہیں ہے، بڑا شہر نہیں ہے. میں کس بات پہ زور دے رہا ہوں کہ غور کیجیے، جس نام کو یہ فروغ ملا ہے فقط ایک کی لحد سے، فقط ایک کے روضے سے، فقط ایک کے مزار سے. اس پر اتنا زور کہ نجف میرا مدینہ ہے، مدینہ ہے میرا کعبہ. میں بندہ اور کا ہوں، امت شاہ ولایت ہوں. تو ایسی منزل پر خاک نجف نے جس کی آنکھوں کو سرما عطا کیا ہو اور جس کی بصارت یہ اندازہ کیا ہو کہ صحیح معنی میں فخر کی کیا تعریف، تو ایسا ہی کہہ سکتا ہے نا کہ فخر ہے شبیری، اس فخر میں ہے میری، میرا سے مسلمانی سرمائے شبیری. ایک فخر ہے شبیری، فخر کی تعریف آپ سمجھ گئے نا، فخر خیبر گیر بانانے شریر، اس سے بہتر تعریف نہیں ہو سکتی. جو کی روٹی اور خیبر مقام فخر، یعنی جس کو اپنی حد تک باوجود اس کے جو محتاج ہے کوئی احتیاج نہ ہو، باوجود اس کے جو انسان کو احتیاج ہے مگر اس کو کوئی احتیاج نہ ہو، یہ مقام فخر. اور اس بے احتیاجی میں اس کی منزل، اس کی نظر، اس کا ہدف ایک ہی بات پر ہو، اور وہ یہ کہ رہے تسلیم میں مسلسل آگے بڑھتا جاؤں اور یہ دیکھوں مولا کو کیا پسند ہے اور کیا ناپسند. فخر ہے شبیری، اس فخر میں ہے میری، میرا سے مسلمانی،
سرمائے شبدیر، دوسرا نام اسی فقر کا ہے دین غیور، دوسرا نام اسی دین کا ہے فقر غیور۔ اب اگر یہ منزل یہاں تک سمجھ میں آئی تو ظاہر ہے کہ میں ایک ذمہ دار بولنے والے کی حیثیت سے آپ کی فکر کو ان کے مختلف دواوین میں منتشر تو نہیں کر سکوں گا۔ میں صرف یہ چاہوں گا کہ جس مسئلے پہ گفتگو ہو اس کا مسلسل ہو۔ اب مسئلہ یہ ہے اور میں آج بغیر کسی احتیاط کے، یعنی احتیاط اس عمر میں کہ میں مراعات وقت کروں، بغیر اس احتیاط کے میں اس مسئلے کو چھیڑ رہا ہوں۔ اگر میں فوراً ختم کرنے میں کامیاب ہو جاؤں تو ظاہر ہے کہ تقریر ختم ہو گئی، اور اگر دیر لگ جائے تو یقیناً آپ مجھے معاف کریں گے، اس لیے کہ اگر اس مجلس میں آپ بغیر سمجھے اٹھ گئے تو پھر معلوم ہے کتنی طاقت ہے آپ کے دماغوں کو لوٹنے کے لیے آگے بڑھ جائیں۔ اس لیے اس مدعا کی قدر کیجیے اور مسئلے کو سمجھیں۔ کراچی میں معلوم نہیں کہاں سے، لیکن ایسی لا علمی میں بھی میں مبتلا نہیں ہوں، مجھے معلوم ہے کہ کسی خاص مقام سے یہ ہدایات آئیں کہ مولانا روم کی، مولانا معین الدین چشتی کی یہ رباعی نہ پڑھی جا، جس پر گزشتہ سال ہم نے نشتر پارک میں مسلسل احتجاج کیا، اور رباعی یہ تھی: شاہ حسن حسین دی ہس حسین، دی پناہ حسین، سرداد نداد دست در دست یزید، حقا کے بنا لا الہ حسین۔ اعتراض یہ ہوا، اور یہ اعتراض ہے، اور اہل علم میں جو بظاہر دعوی علم کیے جا رہے ہیں یہ اعتراض مسلسل کام کر رہا ہے کہ پورا کلمہ ہے لا الہ الا اللہ، نہیں ہے کوئی معبود مگر اللہ۔ اگر اس میں سے الا اللہ کو چھوڑ دیں اور صرف لا الہ رکھیں تو وہ کفر ہے، بے دینی ہے، دین سے دوری ہے، دیانت سے اشتراک ہے۔ لا الہ یعنی کوئی خدا نہیں، کوئی خدا نہیں ہے، آپ سمجھ رہے ہیں؟ پورا کلمہ ہے لا الہ الا اللہ، نہیں ہے کوئی الہ مگر اللہ، اور اگر کوئی رک جائے صرف لا الہ پہ تو کفر۔ اور کہا اتنے بڑے کفر کا بانی کہہ رہے ہو حسین کو، اس لیے یہ خواجہ اجمیری کی رباعی نہیں ہو سکتی۔ اور اس دفعہ بھی آغاز محرم پر ایک بسیط مقالہ نظر تباہ ہوا اور ہمارے ہاتھوں تک پہنچا کہ اس کفر کو چھوڑ دینے کی ضرورت ہے۔ اور پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہ یہ رباعی معین الدین کاشانی کی ہے، معین الدین کاشانی کی ہے، بہرحال کسی معین الدین کی ہو، کسی معین الدین کی ہو، اس لیے کہ یہ دنیا یہ حضرت معین الدین کو اجمیری سمجھتی ہے، مگر جا کے کسی دنیا کی تاریخ کو اٹھائیے تو پتا چلے گا یہ خود اصفہان میں پیدا ہوئے تھے۔ تو یہ معین الدین اصفہانی ہو کہ معین الدین کاشانی، یہ اجمیر میں نہیں پیدا ہوئے،
یہ پیدا ہوئے اصفہان، بڑے ہوئے خراسان، تعلیم پائی عراق، عراق میں باپ کا انتقال ہوا بغداد سے نکل کے پھر ہندوستان آئے، تو اس اعتبار سے ان کا مولد اصفہان ہے۔ تو اب اگر کوئی شخص کہے یہ معین الدین اجمیری کی روائی نہیں ہے، معین الدین اصفہانی کی ہے، تو میرے لیے کوئی خاص انکشاف نہیں ہے، یہ کوئی ریسرچ ورک نہیں ہے، آپ نے انجام کو نہیں لیا، آغاز کو لے لیا۔ کسی کی روائی، سوال یہ ہے کہ اگر معین الدین کاشانی کی بھی روائی ہے تو یہ مسئلہ غور کے قابل ہے نا کہ یہ لا الہ کیا ہے؟ جیسا کہ آپ کہہ رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ لا الہ کفر ہے، پورا کلمہ ایمان ہے۔ میں چاہتا تھا کہ آج آپ اس مسئلے پر کما حقہ نظر ڈالیں، کما حقہ نظر ڈالیں اور سمجھنے کی کوشش کریں کہ یہ لا الہ کیا ہے۔ ظاہر ہے کہ فکر عام ہے، فکر سے کوئی پابندی نہیں ہے، کھلے ہیں سب کے لیے غربیوں کے میخانے، کھلے ہیں سب کے لیے غربیوں کے میخانے، اور سرور تازہ کی سرمستیاں گناہ نہیں، کھلے ہیں سب کے لیے غربیوں کے میخانے، علوم میں تازہ کی سرمستیاں گناہ نہیں۔ اقبال، اسی سرور میں پوشیدہ موت بھی ہے تیری، تیرے بدن میں اگر سوگے لا الہ نہیں۔ علوم میں تازہ کی سرمستیاں گناہ نہیں، اسی سرور میں پوشیدہ موت بھی ہے تیری، تیرے بدن میں اگر سوز لا الہ نہیں۔ یہ سوز لا الہ کیا چیز ہے بھائی؟ یہ سوز لا الہ کیا چیز ہے؟ اب آج جبکہ ہمارے سارے سفر دنیا کے سارے ممالک میں اقبال کے پیغام کی نشر و اشاعت کر رہے ہیں، اور پھر توحید کے مسئلے میں چاہے اقبال کی یہ فکر ہو، اس فکر کو تو فوراً روکنا چاہیے، اس فکر کو تو فوراً روکنا چاہیے، اس لیے یہ تو کفر ہے، یہ تو کفر ہے۔ عجیب بات ہے، پیغام نقطۂ توحید آ تو سکتا ہے، تیرے دماغ میں بتخانہ ہو تو کیا کہیے، یہاں میں بندر اڑ کے مشاہدہ پھینکا، تیری نگاہ غلامانہ ہو تو کیا کہیے۔ بیان میں نقطۂ توحید آ تو سکتا ہے، تیرے دماغ میں بتخانہ ہو تو کیا کہیے۔ لا الہ پر گفتگو کرتے ہوئے اپنے دل و دماغ کے اس مجسمے کو منعکس کرنے کی کوشش کرنا کہ ہم اس کو شرک سمجھتے ہیں، اس لیے کہ اس میں وجود الہ کا سراسر انکار ہے، یہ کہاں تک صحیح ہے، یہ کہاں تک صحیح ہے؟ عزیز اقبال کے کلام کے حصے یہ ہیں، مانگے ذرا ضرب کلیم، بال جبریل، رموز خودی و بے خودی، مثنوی پشچ بایت کرب اے اقوام شر، ارمغان حجاز اور ان کا غیر مطبوعہ کلام، اس میں اقبال نے 300 مقامات کے اوپر صرف لا الہ پر گفتگو کی ہے۔ تین سو
یہ پورے تفاقے پر نظر ہے اس وقت. لا الہ پر گفتگو کی ہے اور صرف لا الہ. یہ گھبرا گئے, یہ گھبرا گئے کہ بنا لا الہ یہ تو کفر ہے. اور اقبال کہتے ہیں فخر وہی دوسرا نام اسی دین کا ہے فخر غیور. فخر مقام نظر, علم مقام قبر, فخر میں مستی ثواب, علم میں مستی گناہ. بہت غور سے سمجھے تو ظاہر ہے کہ ان کے اشعار کی تشریح کا وقت نہیں ہے. فخر مقام نظر, علم مقام قبر, فخر میں مستی ثواب, مستی ثواب, علم میں مستی گناہ. فخر کا موجود ہو, علم کا موجود ہو, اشہد ان لا الہ, اشہد ان لا الہ, اب اشہد ان کے ساتھ ہے. اب صرف لا الہ نہیں, اشہد ان لا الہ, اشہد ان لا الہ, میں گواہی دیتا ہوں کہ نہیں ہے کوئی. تو میں سمجھتا ہوں کہ اب بھی وقت نہیں گیا ہے جب علماء اتنی زحمتیں فرما رہے ہیں کہ ہو جائے اصلاح. اگر میں یہ کہتا کہ میرے لیے فقط زور حیدری کافی, تیرے نصیب فلاطوں کی دے دیے ادھر, مجھے سزا کے لیے بھی نہیں قبول ہوا کہ جس کا شعلہ نہ ہو تم دو سرکش ہو دے گا, تو ممکن ہے آپ یہ کہتے یہ الہاقی ہے. آپ یہ کہتے کہ یہ ان کا اصلی کلام نہیں ہے, کسی نے بڑھا دیا, اس لیے کہ نام کسی کا آ گیا نا. میرے لیے ہے فقط زور حیدری کا بھی. مگر عجیب بات یہ ہے اقبال جب پرسسٹ کرتے ہیں, انسسٹ کرتے ہیں, جب اقبال اصرار کرتے ہیں تو ایک لفظ کو بالا ستر ستر مقام پہ استعمال کرتے ہیں. یہ جو نعرہ حیدری ہے نا یہ اقبال کے زمانے میں بھی لگایا جاتا تھا. ظاہر ہے کہ اس کا اثر بھی اقبال میں پڑا. انہوں نے غور کرنے کی کوشش کی, ظاہر حکیم ہے, فلسفی ہے, اور کہیے کیا بات ہے یہ نعرہ کیسے آیا. تو انہوں نے کہا نعرہ حیدر نوائے گزرات, یہ تو گزر کی آواز ہے. آپ کو پوری تاریخ معلوم ہونی چاہیے, گزر شام, گزر یمن, گزر مکہ, گزر کوفہ, گزر مدینہ, گزر رمضان. علی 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 کہتے ہوئے ہاتھ لگا دیا. ہے میرے لیے بغاؤ زور حیدری کا بھی. پھر اس کی اصرار کیا, ایک جگہ سمجھ میں نہیں آئے دوسری جگہ سمجھو. نعرہ حیدر نعرہ تو ضرب گر کے از ہلکے بلال و قمبر. میں تھوڑی سی تشریح کروں گا, گر کے از ہلکے بلال و قمبر. اگر بلال کی زبان سے نکلے یا علی, حمبر کی زبان سے نکلے یا علی, اور دوزر کی زبان سے نکلے یا علی, تو کہیں گے سب یا علی, مگر کہنے والوں کے مدارج ہیں, کوئی حمبر ہے, کوئی بلال ہے, کوئی دوزر ہے. کوئی کمبر ہے, کوئی بلال ہے, کوئی بوزر ہے, کہنا سب کو ہے. کوئی مصیبت پڑے تو کہتا ہے پھر بھول جاتا ہے. نوائے ضرور. ہاں ہاں ہاں.
خلق بلال و کمبرم. اب آپ نے دیکھا کہ ان کو ضد آ گئی. ممکن ہے کسی نے کہا ہو کہ یہ بار بار آپ حیدر حیدر کرتے رہتے ہیں. ضد آئی انہوں نے کہا ٹھیک ہے یہ بھی سن. اور اس کے بعد پھر آگے بڑھ گئے اور بے اختیار کہا ایک ہی مصرع یاد رکھنے کے قابل دہراؤ بار بار پڑھا. میں بہت سے آپ کو ایک ایک مصرع اقبال کے نکال کے دے سکتا ہوں جو مسلسل دہرائے جانے کے قابل. انہوں نے کہا یہ جتنے کلیسا ہیں, یہ جتنے چرچز ہیں, یہ جتنی عبادت گاہیں ہیں غیر مسلموں کی, یہ سب دائر ہیں. اور اقبال کہتے ہیں دائر ہا حیدر شدہ بے حیدری. کوئی حیدر نہیں ہے اس لیے ہر دائر خیبر ہے. دائر ہا خیبر شدت بے حیدری. صفحات کے صفحات لکھتے جائیں گے اس پر. دائر ہا خیبر شدت بے حیدری. جردان کا کیا حال ہے, عالم عرب کا کیا حال ہے, اسرائیل کیوں حملے پر حملہ کر رہا ہے. دائر ہا خیبر شدت بے حیدری. خیبر نہیں ہے اس لیے بہت سے خیبر ہو گئے. اور پھر کسی نے کہا ہوگا پھر آپ نے وہی خیبر کر دیا. پھر بھی کہا ہزار خیبروں سدگن اجدر پیجا. اجدر آپ کو معلوم ہے نا, اجدر جو بچپن سے منسوب ہے, خیبر جو جوانی سے منسوب ہے. ہزار خیبروں سدگنا ادھر جا نہ ہر کے ماننے جائیں خرد حیدری داند. ہر جو کی روٹی کھانے والا حیدر نہیں ہے. سدگنا ادھر جا نہ ہر چندان جمی خود حیدری داند. تو ان کی طبیعت میں ضد ہے. تو اگر اب میں بار بار حیدر سے گفتگو کروں اور پورے سلام کو اس طرح سے کر ڈالوں تو آپ یہ کہیں گے عقیدہ ہے. میں تو لا الہ سے گفتگو کر رہا تھا. اس میں کیا اختلاف ہے کسی کو, اس میں کیا اختلاف ہے کسی کو؟ اگر اس کے باوجود اختلاف ہے تو میرے لیے تو پھر اقبال ہی رہبری کریں گے کہ ایسے اختلاف کرنے والے کے لیے کیا کہا جائے. کیا کہا جائے؟ میں پھر ایک مصرع دیتا ہوں آپ کو مگر ایک مصرع کے ساتھ. آپ دوسرا مصرع یاد رکھ لیجیے. اقبال کہتے ہیں در عدم در دم ہم در عرب, در عجم کرتی دم ہم در عرب. میں عجم میں بھی گھوما عرب میں بھی گھوما. یہ مصرع آپ یاد نہ رکھیے, دوسرا مصرع یاد رکھیے. یعنی باوجود ان گفتگو کے جو ہم تفصیلات پیش کر رہے ہیں اگر کوئی انکار کرے تو کیا ہو؟ در عجم کرتی دم ہم در عرب مصطفیٰ لایا وہ ارزانو لہ. مصطفیٰ نہیں ملتا, نہیں ملتا. تو یہ ابو لہبیوں کی ارزانی. میرا قول نہیں ہے اقبال. در عجم گردی تم ہم در عرب مصطفیٰ نایاب ارزاں بلہب. تو بلہبی جب ارزاں ہو جائے
تو اس کا علاج کیا ہے؟ اقبال نے لا الہ سے گفتگو شروع کی اور کہا لا الہ کو سمجھنے کی کوشش کیجیے، لا الہ کو سمجھنے کی کوشش کیجیے۔ میں چاہتا تھا کہ ایک مستقل یاد آپ کے دماغ میں آج لا الہ کی تازہ ہو، بہت چھڑ چکی ہے، آپ سمجھ گئے اعتراض کیا ہوا۔ اعتراض یہ کہ لا الہ الا اللہ پورا کرو، اقبال مسجد میں فقط لا الہ کو، میں فقط لا الہ کو۔ اور اب ان سے یہ پوچھوں کہ اس لیے آپ کہیں گے کہ خواجہ اجمیری نے کہا تھا؟ یہ اقبال کی فکر کچھ اور چیزوں کو پیش کر رہی ہے۔ تو میرے ساتھ اس فکر میں تسلسل پیدا کرنے کے لیے آپ ہم کچھ آگے بڑھیں۔ میں اب ان کے سارے دواوین کو چھوڑ صرف ایک مثنوی کو پیش کروں، یہ ہے مثنوی پس چبایت کر اے اقوام شام، اے مشرقیوں اب ہم کو کیا کرنا ہے؟ یہ 64 صفحے کی مثنوی ہے، بلکہ 70 صفحات، یہ 70 صفحات کی مثنوی، اور ان میں شروع کے آگے تک یہی ثابت کیا ہے کہ میں لا الہ سے کیوں زور دیتا ہوں۔ اگر اس پوری مثنوی کو سمجھانے کے بعد کسی کے فکر میں یہی بات رہ گئی تو وہی ارضا ہے۔ یہ مثنوی پس چبایت کر اے اقوام شام، یہ 70 صفحات کی مثنوی ہے، اور میں اس میں سے ان اشعار کو آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں کہ جس سے آج میرا تعلق ہے۔ نقطۂ نیکو یا مرد مردان حال، یہ پہلا ہے، امتارا لا جلال الا جمال، لیکن کہاں سے بحث شروع کیا؟ امتارا لا جلال الا جمال، تو اب جب لا الہ کو گفتگو کریں گے تو جہاں جہاں جلال ہے وہاں لا الہ کو گفتگو کریں، تو نہ رمز لا الہ آیت بے جا بندے غیر اللہ را نتواں شکست، جب تک کہ لا الہ کا راز نہ آ جائے گا غیر خدا کی زنجیروں کو آدمی توڑ نہیں سکے گا۔ بہت غور سنیے، تال رمز لا الہ آیت بدل بند غیر اللہ کا نقوا شکست، غیر خدا کی بند کو ان کی زنجیروں کو توڑا نہیں جا سکتا جب تک کہ لا الہ کا راز کوئی نہ جانے۔ پیش غیر اللہ لا گفتن حیات، غیر خدا کے سامنے لا کہنا زندگی ہے۔ کوئی بڑی عظیم بات ہے بچوں کو اپنے سمجھاؤ، بچے یورپ جاتے ہیں، مسلمان کی شان یہ ہے، پرین کی شان یہ ہے، یہ نہیں کھاتے، ہم یہ نہیں پیتے، ہم یہ نہیں پہنتے، ہم اس طرح نہیں بیٹھتے، ہم اس طرح نہیں بیٹھتے، جب تک لا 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 کہتے جاؤ گے اپنی خود کو منواؤ۔ جہاں تک ہاں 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 کہو گے وہاں جنگ ہوتے جاؤ گے۔ پیش غیر اللہ لا گفتن حیات، تازاد ہنگامہ روح کائنات، اس مقام پر ان کمی بینی، یہ جو تم سوچ رہے ہو نیا رد باتو جاؤ، میرے پاس اس کی ویلیو اس کی قدر دو سو کے برابر نہیں ہے جو تمہاری فکر ہے۔ ان کا میر میں نہیں، نیا رد باتو جاؤ اور جلالے لا الہ کا راز جاؤ، لا الہ کے جلال کو جانو، بیکار مباحث نہ کرو، ہر کے اندر دستے ہوں شمشیر لال، جملہ موجود اطراف فرما رہا ہوں، جس کے پاس شمشیر اللہ ہے وہ جملہ موجودات پہ فرما روائی کر رہا ہے، مرد ہوں از لا الہ روشن ضمیر، مرد ہوں از لا الہ روشن ضمیر،
می نہ کرتا بندہ سلطان و میر یہ کسی کا غلام نہیں بنتا یہ غلام نہیں بنتا بندہ ہور یا الہ کہتا ہے یا فرعون یا نمرود نہ طاغوت نہ نبی میری باتوں کو سمجھے مرد اور از لا الہ اور زمزمیر می نگر جت بندہ سلطان امیر ماں گدایا پوچھ کر دو پاتا مت ماں گدایا پوچھ کر دو پاتا مت پکڑے ہوں یعنی ہر کے لیے پکڑے ہوں از لا الہ تیری بجاؤ ہم تو گدائی کر رہے ہیں گلیوں میں مگر جو بندہ آزاد ہوتا ہے اس کی کا ہاتھ ہے اور لا الہ کی تلوار ہے فکرے ہوں اب لا الہ تیرے بجا تن پرستو جاہ مستو کم نگاہ یعنی وہ جو ممکن ہے لا الہ کا تن پرستو جاہ مستو کم نگاہ اندرون بے نصیب لا الہ تن پرستو جاہ مستو کم نگاہ اندرونش بے نصیب لا الہ ان کے پخشد بے یقین نارا یقین بھائی آپ غور سے سنیے میں زیادہ کنٹینیو نہیں کروں گا دیر ہو گئی ان کے پخشد بے یقین نارا یقین جو بے یقینوں کو یقین عطا کرے ان کے لذت اور سجودے ہو زمین جس کے سجدے سے زمین لڑ رہی ہے کس نے کیا ہے سجدہ تاریخ اسلام میں کس نے کیا ہے سجدہ ان کے بخشد بے یقین نارا یقین ان کے لذت اور سجودے ہو زمین ان کے زیر سر گویا لا الہ کوئی ہے مسلمان تاریخ میں مسلم تاریخ میں کوئی ہے ان کے زیر سر گویا لا الہ آپ کہتے ہیں کن رہے فتوا اس کے دیجئے اس کے دیجئے فتوا ان کے زیر سر گویا لا الہ ان کے آلو بے رویا لا الہ وہ جو پیٹ کے نیچے لا الہ کہے وہ جو اس کے خون کی ہر بوند سے آواز آئے لا الہ کچھ کسی مندر پہ آپ پہنچ گئے میں اس کو پھر دہراؤں گا ذرا سے اس کو ختم کر لوں میں کہ کہاں تک یہ جا رہے ہیں لذت سولو شور از لا الہ درشد اندیشہ نور از لا الہ لذت سولو سرور از لا الہ درشد اندیشہ نور از لا الہ ان کا مقصد بے یقین را یقین ان کے لذت اور سجود ان زمین ان کے زیر تیز رویت لا الہ ان کے از خونش بے رویت لا الہ فقر کارے خیش را سنجیدن دوسرا نام اسی دین کا ہے فقر حضور فقر کا مقصد یہ ہے کہ اپنے آپ کو سو لو فقر کارے خیش را سنجیدن پر دو عرف لا الہ پیچیدن فقر یہی ہے کہ لا الہ کے دو حرف پر وہ لپتا رہے فقر خیبر کی بازان شہید بستے فطرہ کے ہوں سلطانوں میں فقر مومن کی تذکیر جہاد بندہ تاثیر مولا صفات فقر مومن کی تذکیر جہاد بندہ تاثیر مولا صفات علماء اسلام اب آپ اور یہ احساس اور یہ آخری ہے اور یہ آخری سر فقر اڑیا کرنی بدر ہونا ہے فقر اڑیا بانگ تقدیر ہوتا ہے فقر اڑیا
گرمی بدلو ہونے بکرے اڑیا بانگ تکبیر حسین، یہ حسین کی ازا ہے جو مجرد سفر ہے کہ جہاں کچھ نہیں ہے، تین دن کا فاقہ ہے، مگر غیر اللہ کے سامنے سر نہیں جھکے گا، اس لیے کہا لا الہ. تو مولانا اجمیری رحمت اللہ علیہ نے کیا کہا تھا؟ حقا کے بنا لا الہ حسین. تو یہ کہا گیا کہ یہ کم ہے، اور اقبال نے ضد میں آگے کیا کہا؟ اقبال نے کہا پہلے ہاں در خاک و خون غلطی دار، پہلے ہاں در خاک و خون غلطی دار، بس بنا لا الہ گردی دار حسین، بس بنا لا الہ گردی دار. اب اگر بنا کے معاملے میں تکلیف ہو رہی ہے تو اقبال سے پوچھیں، لا الہ کی تفصیل میں کوئی غلطی ہو رہی ہے تو اقبال سے پوچھیں. اقبال 300 مقام پہ تشریح کرتا ہے لا الہ، 300 مقام پہ تشریح کرتا ہے، اور پھر اس صداقت کے ساتھ کہ اگر نگاہ نہیں ہے تو انسان لا الہ کو نہیں سمجھ سکتا. فقرے اوریاں گرمی قدروں ہونا ہے، فقرے اوریاں بانگ تکبیر حسین، جس کی طاقت جس کی قوت دنیا کو بتلا دیا، دنیا کو بتلا دیا کہ فقر و فاقے کے باوجود بڑی طاقتوں کو کس طرح سے تباہ کیا جاتا ہے. ایک معمولی سے مسئلے میں اتنی بحث کی ضرورت نہ پڑتی. اگر ماضی ہی کو دیکھا جاتا کہ صدیوں سے جس طرح سے رباعی پڑھی جا رہی اسی کو اسی حال پہ چھوڑا جاتا، مگر نہیں، منہ شگافی کی اور کہا لا الہ کے تو ماننے ہی ہیں کہ کوئی نہیں ہے. سب اقبال سے پوچھئے جس کا پیغام عام ہے اور جس کا آج دن منایا جا رہا ہے کہ 300 مقام پہ اور ایک مستقل مثنوی لکھ دی لا الہ کے. رموز سے خود ہی دی اسی لا الہ کی تفسیر ہے، یہ ان کا بنیادی تصور ہے، یہ ان کا بنیادی تصور ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ لا الہ کے مانیں گے کہ قوت انسان کا مظاہرہ، کہ ہم باطل کو نہیں مانیں گے. اس کے معنی انکار الوہیت نہیں ہے کہ کوئی مستقل طور پر خدا کے وجود کا انکار کرتا، اس کے معنی ایک طاقت کا انکار ہے کہ ہم کسی کی طاقت سے ڈرنے والے نہیں ہیں. تو درس دیا لا الہ کا، پہلے حق درخواست کو خون غلطی داد، بس بنا لا الہ گردی داد. بنا کے متعلق میں نشتر پاس نے کہا ہے کہ یہ بھی ایک بڑا دھوکہ ہے کہ بنا کے معنی بانی کے نہیں ہے، بنا اسٹرکچر ہے، بنا ڈھانچہ ہے، بنا ساختمان ہے، بانی اور ہے، بنا اور ہے. وہ یہ سمجھ گئے کہ یہ بانی ہے. بہرحال میں اس بحث میں اور آپ کا وقت نہیں لوں گا، میں صرف اس منزل پر جانا چاہتا ہوں کہ پس بنا لا الہ گردی داد کہ ہم باطل کو نہیں دبیں گے. کربلا دفیر محرم کو اپنی اداس ختم کر کے ہمیشہ کے لیے بلند ہو گئی اور کاروان آگے بڑھ گیا. اب ہر بچے کی زبان پہ یہی ہے، ہر بچے کی فکر یہی ہے لا الہ. آپ کسی کی قوت کو نہیں مانیں گے، آپ کے لیے یہ قوت کو نہیں مانیں گے. جو گزرے آپ کسی کی قوت کو نہیں مانیں گے. کیا مجال ہے کہ ابن زیاد کے دربار کسی بچے نے گفتگو یہ سن ہوتی ہو کہ ابن زیاد ہم کو معاف کر دے، ابن زیاد ہمارے باپ نے کیا جو کچھ کیا ہم کو بخش دے، ابن زیاد ہم کو مدینہ جانے دے. کچھ طے کر لیا، بابا نے یہی کیا ہم بھی یہی کریں، مگر یہ سب امام نہیں ہے، یہ سب امام نہیں ہے. تربیت حسینی کا اثر ہے، تربیت حسینی کا اثر ہے. اب کسی کی مزاح رہی جو یہ کہے کہ نہیں ہم کو اب تکلیفوں سے بچنا چاہیے، اب ہم چلے جائیں گے مدینہ. نہیں، تو جہاں چاہے بھیج دے، جہاں چاہے بھیج دے، جتنے دن کا سفر ہو، جو مصیبتیں پڑے ہم جھیلیں، ہم پر وہ مصیبتیں پڑے ہم برداشت کریں گے. چلو چلو، قافلہ ادھر
کوفہ پہنچا اور ایک دن کے قیام کے بعد شام کی طرف چلا اور اسی دن پہلا معظم کو سرکاری طور پر کوفے سے دیر ناکا سوار منزل پر منزل معین کیے گئے تھے. ان ناکا سواروں کو معین کیا گیا تھا کہ کسی صورت مدینہ رسول کو پہنچا دو, اطلاع حسین قتل ہو گئے. بیس محرم تھی جو مدینے میں اطلاع پہنچا, بیس محرم تھی مدینے میں اطلاع پہنچا. ہائے تفصیل دیتے ہوئے بھی دل کو کس قدر تکلیف ہوتی ہے. والی مدینہ کے پاس ابن زیاد کا خط پہنچا. خط کی عبارت یہ تھی کہ اہل مدینہ کو سنا دے حسین قتل کر دیے گئے اور قاصد سے تفصیل پوچھ لے, اس لیے کہ قاصد کربلا کا نامہ نگار ہے. خط لے کر والی مدینہ روزے رسول کو پہنچا. یہ تعزیت ہے, یہ پوچھا ہے اور قبر پہ خط کو پھینک کر آوازی محمد بدر کا بدلہ لے لیا. ہم نے بدر کا بدلہ لے لیا, یعنی خط پہنچا مدینہ, والی مدینہ نے جا کے قبر رسول کے خط کو پھینکا اور کہا محمد ہم نے بدر کا بدلہ لے لیا. روزے رسول سے رونے کی آواز جنت البقیع میں رونے کا غل تھا. بنی ہاشم کے محلے سے نوحے کی آوازیں بلند ہوئی اور پھر ان میں عام اطلاع دی. تفصیل میں مسجد میں دوں گا. اب مسجد نبوی اسی کام کے لیے تھی کہ حسین کے قتل کی خبر وہاں دی جائے. خطیب منبر پہ گیا, اسے کہا اہل مدینہ بغاوت کا انجام یہی ہوتا ہے. حاکم وقت سے بغاوت کی گئی تھی جس کا انجام یہ ہوا کہ حسین قتل کر دیے گئے. مسجد بھری ہوئی تھی, دل دھرنے کو جگہ نہ تھی. مسجد کے دو جگہ ایک نئی ماں بے اختیار کھڑے ہو کر مجمع کو چیرتی چلی اور یہ کہتی چلی ذرا سا راستہ دو, ذرا سا راستہ دو. میں بہت پریشان ہوں, میں بہت پریشان ہوں راستہ دو. لوگوں نے احترامن راستہ دیا. اس کی آواز میں اس قدر روب تھا کہ لوگ خود بخود ہٹ گئے. ممبر کے قریب پہنچ کر اور نئے والے خطیب کے دامن کو تھاما اور جھٹکا دے کے کہا حسین قتل ہو گئے. اس نے کہا میرا پاس بھاگ گیا. کہا کون ہے؟ کہا تجھ کو کیا, میں پوچھ رہی ہوں عباس کا ہے. لوگوں نے کہا امیر یہ عباس کی والدہ ہے جو ہم بنی. حافظ یہ کہتا ہے کہ عباس نے پہلے اپنے تینوں بھائیوں کو قربان کیا, پھر اس کے بعد اپنے نو برس کے بیٹے محمد کے عباس کو قربان کیا اور خود ناز اٹھا کے لائے اور پھر علم لے کے نکلے شان گدا کے دریا پر چھوڑ گئے. پھر اس کے بعد حسین قتل ہوئے. اتنا سننا تھا کہ بے اختیار مسجد سے خاموش چلے سیدھے جنت البقیع میں آئے. فاطمہ زہرا کی قبر پر بیٹھ گئے, دونوں ہاتھوں کو قبر پر رکھا اور کہ شہزادی میری تمنا والا, شہزادی میں نے آپ کی خدمت کی تھی, میرے بچوں نے آپ کے بچے. سیدی و مولایا و رب خدا بندہ ہم کو کامل ایمان ہمارے حوائج دینی اور دنیاوی بر لا, ملت کو متحد کر مملکت کو مستحکم فرماؤ, تعزیر فرماؤ.